www.attableek.com, the Reviver of Iman. Alhamdulillah الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. اللہ تعالیٰ ہی کے نام کی برکت حاصل کرتے ہوئے میں پڑھتا ہوں جن کی رحمت سب کے لیے ہیں جو بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں. وہ کھٹ کھٹانے والی قیامت کو یاد کرو, وہ کھڑ کھڑانے والی چیز یعنی قیامت کو یاد کرو. وہ کھٹ کھٹانے والی کیا ہے اور تم کو معلوم وہ کھٹ کھٹانے والی قیامت کیا ہے؟ جس دن لوگ پریشان حال پھیلے ہوئے پروانوں کی طرح ہو جائیں گے اور پہاڑ دھونکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے. سو جس شخص کے نیک اعمال کے پلے بھاری ہوں گے تو وہ من پسند زندگی میں ہوگا, اور جس شخص کے پلے ہلکے ہوں گے تو اس کا ٹھکانہ ایک گہرا گڑھا ہوگا. اور تم کو کچھ خبر ہے وہ گہرا گڑھا کیا چیز ہے؟ وہ تو ایک بھڑکتی ہوئی آگ کا نام ہے. کوئی بڑا ایکسیڈنٹ ہو جاوے, بڑا حادثہ ہو جاوے, بھاری مصیبت آ جاوے تو اس کو عربی میں قارعہ کہتے ہیں. قیامت کے دن سخت گھبراہٹ ہوگی, دل گھبرا جائیں گے اور کڑاکے کی وجہ سے کان پھٹ جائیں گے, اور یہ سب قیامت کے دن جو ہے ہونے والا ہے. یہ سورت مکی ہے, یعنی کہ ہجرت سے پہلے نازل ہوئی. اس میں 11 آیتیں ہیں. سورہ قریش کے بعد سورہ قیامہ سے پہلے 30 نمبر کے اوپر یہ سورت جو ہے نازل ہوئی, اور اس سورت کے اندر قیامت کے بارے میں بیان کیا گیا. چونکہ قیامت ایک بڑا ایکسیڈنٹ ہوگا, بہت بڑی مصیبت ہوگی, بہت بڑا حادثہ ہوگا, اسی لیے اس کو عربی زبان کے اندر قیامت کہتے ہیں. ایک بات یاد رکھو کہ مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے جس کو آخرت کہتے ہیں, قیامت کہتے ہیں,
یہ انسان کو ہر وقت سامنے رہنا چاہیے کہ مرنے کے بعد قیامت ہے، مرنے کے بعد آخرت ہے۔ اس دنیا کے اندر جتنے کرائمز ہیں، گناہ ہیں، اس گناہ سے بچانے والی چیز قیامت کا ڈر ہے، قبر کا ڈر ہے۔ اس دنیا میں جتنے بھی ظلم ہو رہے ہیں، ظلم سے روکنے والی چیز قیامت ہے، آخرت ہے، قبر ہے۔ اسی لیے آپ دیکھ لو، جن کو قیامت کا یقین نہیں ہے، مرنے کے بعد کی زندگی کو وہ مانتے نہیں ہیں، وہ لوگ کرائمز بھی بہت کرتے ہیں، گناہ بھی بہت کرتے ہیں، ظلم بھی بہت کرتے ہیں۔ انسان کو تمام طرح کے گناہوں سے روکنے والی چیز اگر کوئی ہے تو مرنے کے بعد کی زندگی ہے کہ ایک دن مجھے اللہ کے سامنے جانا ہے، اللہ کے سامنے جا کر کے مجھے زندگی کا حساب دینا ہے، قبر میں سوال جواب ہونے والے ہیں۔ یہ چیز اگر سامنے رہے گی تو انسان کبھی گناہ نہیں کرے گا، اپنے آپ کو گناہ سے بچائے گا، اور گناہ ہو جائے تو فوراً توبہ معافی کرے گا۔ اس دنیا میں بعض لوگ ایک عجیب سوچ سوچتے ہیں کہ کرائمز اور گناہ جو ہوتے ہیں وہ ایجوکیشن نہیں ہونے کی وجہ سے، علم نہیں ہونے کی وجہ سے، تعلیم نہیں ہونے کی وجہ سے، اسی لیے کرائمز ہوتے ہیں۔ تو میں آپ کو سوال کرتا ہوں کہ بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ، ایجوکیٹڈ لوگ، بڑھیلے گڑھیلے لوگ، وہ بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں، وہ بڑے بڑے پاپ کرتے ہیں۔ ایگزامپل، بہت سارے ڈاکٹر جنہوں نے بڑی بڑی ڈگری لی، ایم ڈی، ایم ایس، بڑی بڑی ڈگری لی، اب یہ لوگ کیسے بڑے بڑے کرائمز کر رہے ہیں؟ کوئی پیشنٹ بیمار گیا تو ضرورت نہ ہو تو ابھی یہ چیک اپ کراؤ، وہ چیک اپ کراؤ، اور پھر جو ہے لیبورٹری والوں کے ساتھ کمیشن، پھر دوا والوں کے ساتھ کمیشن، یہ سب کون کر رہا ہے؟ ایسے بہت سارے ڈاکٹر بیچارے اچھے بھی ہیں، سیوا بھاوی بھی ہے، خدمت کرنے والے بھی ہیں، لیکن ایک بہت بڑی تعداد ایجوکیٹڈ اور پڑھے لکھے لوگوں کی جو بڑے چور ہیں اور بہت زیادہ کرائمز اور گناہ کرنے والے لوگ ہیں۔ اسی لیے یہ بات دماغ سے نکال دو کہ جو جاہل ہے وہ گناہ کرتے ہیں، جو ابھن ہیں وہ گناہ کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ جو ابھن لوگ ہیں ان کے مقابلے میں بھنے ہوئے لوگ، تعلیم پائے ہوئے لوگ، ایجوکیشن پائے ہوئے لوگ، وہ بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں۔ دوسری بات، بعض لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ آدمی غریبی کی وجہ سے گناہ کرتا ہے، یہ بھی غلط۔ اس لیے کہ اس وقت دنیا کے اندر جو بڑے بڑے مالدار لوگ ہیں وہی بڑے ظالم ہیں، انسانیت کا، مانوتا کا خون چوس رہے ہیں، وہی بڑے ظالم ہیں۔ اسی لیے یاد رکھو، مرنے کے بعد کی زندگی کا دھیان نہ ہونا، قبر کا فکر نہ ہونا، بس اس کی وجہ سے آدمی گناہ کا کام کرتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ایک صحابی ہے، ایک مرتبہ مکہ تشریف لے جا رہے تھے، راستے میں ایک جگہ رات کو رک گئے تو وہاں قریب میں ایک پہاڑ تھا، پہاڑ کے اوپر سے ایک جانور چرانے والا آیا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے پوچھا کہ تیرے پاس بکریاں ہیں؟ تو جانور چرانے والا کہنے لگا، ہاں میرے پاس بکریاں ہیں۔ تو حضرت نے کہا، ایک بکری مجھے بیچ دو۔ تو وہ بکری چرانے والا کہتا ہے کہ یہ بکری میری نہیں ہے، میں تو چرانے کا کام کرتا ہوں، غلام ہوں۔
حضرت نے فرمایا کہ ایک بکری بیچ دے، تیرے مالک کو یوں کہنا کہ بھیڑیا آیا تھا اور میری بکری کو کھا گیا تھا۔ تو اس پر وہ غلام بکری چرانے والا جنگل بیابان میں کہہ رہا ہے، فَأَيْنَ اللَّهُ، اللہ کہاں گئے، اللہ سے بات کیسے چھپے گی، یعنی میرے مالک کو جا کر کے میں جھوٹ بول لوں گا کہ جنگل میں بھیڑیا آیا تھا، واگ سینہ ریچھ آیا تھا اور کھا گیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ تو سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی بات دل پر ایسی لگی، وہ بار بار کہہ رہے فعین اللہ فعین اللہ فعین اللہ فعین اللہ، یہ تو صرف ان کا امتحان لے رہے تھے اس چرواہے کا، ورنہ حضرت عبداللہ ابن عمر جیسا متقی آدمی کون ہو سکتا ہے۔ پھر جب آپ مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ نے اس بکری چرانے والے مالک کو بلایا اور اس کے پاس وہ غلام خرید لیا اور تمام بکریاں بھی خرید لی، غلام کو آزاد کر دیا اور ساری بکری اس کو ہدیے میں دے دی۔ تو دیکھو تنہائی میں ایکانت میں انسان کو گناہ سے روکنے والی چیز اگر کوئی ہے تو وہ اللہ کا ڈر ہے، قبر کی فکر ہے، آخرت کی فکر ہے۔ انسان اور جانور میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ انسان آخرت کی فکر کرتا ہے اور جانور کو آخرت کی کوئی فکر نہیں ہے۔ یہ بہت بڑا فرق ہے انسان اور جانور کے درمیان کے اندر۔ تو اس سورۃ القاریہ میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کو یاد دلایا، القاریہ ما القاریہ، جب قیامت آئے گا، قیامت آئے گی تو حضرت اسرافیل جو ایک فرشتے کا نام ہے وہ ایک سور پھونکیں گے اور اس سے ایک بھینکر آواز پیدا ہوگی، ڈراؤنی آواز پیدا ہوگی، ایسی خطرناک آواز ہوگی کہ لوگوں کے کلیجے پھٹ جائیں گے، لوگوں کے دل ہل جائیں گے اور لوگ ڈرنے لگ جائیں گے، اسی لیے اس کو القارعہ کہتے ہیں۔ آپ نے دیکھا بارش کی سیزن ہوتی ہے، برسات برستی ہے، تو اس موقع کے اوپر کیسی بھیانک آوازیں بعض مرتبہ ہوتی ہے، اس سے بھی خطرناک آواز قیامت کے دن ہوگی۔ اور اللہ تعالیٰ سوال کر کے ریپیٹ کر رہے ہیں، مل قارعہ وما ادراک مل قارعہ، دو مرتبہ خود اللہ تعالیٰ نے سوال کو ریپیٹ کیا تاکہ لوگ سمجھے کہ قیامت کتنی خطرناک اور کتنی ڈینجر چیز ہے، قیامت کے دن کیسے حالات ہوں گے۔ ایک کتنی پیاری مثال دی، یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، اللہ اکبر، یہ پروانے ہوتے ہیں جس کو ہم گجراتی میں پتنگیا کہتے ہیں، بٹر فلائی، یہ پتنگے پروانے، یہ جب بہت سارے نکلتے ہیں، جیسے کہ پہلی بارش برسنے کے بعد آپ دیکھ لو تو اتنے سارے ایک ساتھ نکلتے ہیں کہ کوئی اوپر جا رہا ہے، کوئی ادھر جا رہا ہے، کوئی ادھر جا رہا ہے، سب پرندے ادھر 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 سب جا رہے ہیں، یعنی کوئی ترتیب نہیں ہوتی اور ادھر ادھر وہ اڑتے ہیں۔ بس قیامت کے دن ایسا ہی ہوگا کہ تمام انسان پریشان پریشان پروانے اور پتنگیے کی طرح ادھر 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 حیران حیران پریشان پریشان ہوں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ قیامت کے دن تمام انسان میدان قیامت میں موجود ہوں گے اور اتنی بڑی تعداد میں ہوں گے اور میدان ایک ہوگا کہ اس کی وجہ سے لوگ ادھر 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 پریشان ہوں گے اور بے چینی کی کیفیت ہوگی، جیسے کہ یہ پتنگے پروانے بٹر فلائی ان کو بے چینی ہوتی ہے، اس طریقے سے تمام انسان قیامت کے میدان کے اندر بے چین بے چین پریشان پریشان ہوں گے۔ اور
ये परवाने बहुत कमजोर होते हैं, उनके जो विंग्स है, उनकी जो पांखें हैं, उसको जरा दबा के पकड़ो तो वो टूट जाती है। तो बस इंसान भी कयामत के मैदान में बिल्कुल कमजोर होंगे, बिल्कुल कमजोर, और जो है सब लोगों को अल्लाह मैदान कयामत के अंदर जमा करेंगे। अल्लाह कयामत के दिन की सख्ती से हमारी हिफाजत फरमाए, कयामत के दिन की रुसवाई और परेशानी से अल्लाह हिफाजत के अंदर रखे। आगे क्या फरमाया, وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ پہاڑ، یہ پہاڑ جو ہے نا بہت سخت ہوتے ہیں، ہم کسی آدمی کا دل بہت سخت ہوتا ہے تو کیا کہتے ہیں، پہاڑ جیسا اس کا دل ہے، پتھر جیسا اس کا دل ہے۔ تو کہا گیا کہ قیامت کے دن یہ پہاڑ جیسے پہاڑ، وہ بھی کیسے ہو جائیں گے، روئی کی طرح ہو جائیں گے، روئی جیسے کہ کاٹن اور روئی ہوا میں اڑتی ہے، جیسے کہ وہ جہاں پر گادلے گدے بناتے ہیں وہاں جب روح کو مشین میں ڈالتے ہیں تو اس وقت کیسے چھوٹے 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 روح کے ذرے ہوا میں اڑتے ہیں، تو اس طریقے سے پہاڑ جیسی مضبوط چیز، پتھر جیسی چیز، وہ بالکل روئی کی طرح ادھر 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 جو ہے اڑنے لگیں گی۔ تو گویا کہ دھنی ہوئی روئی، دھوکی ہوئی روئی، اون کی طرح سب پہاڑ ہوا کے اندر اڑنے لگیں گے، ایسا حال ہو جائے گا۔ آج جو بڑے بڑے مضبوط پہاڑ ہے اللہ اکبر، وہ بھی قیامت کے دن ہوا کے اندر اڑیں گے، کیسا خطرناک منظر ہوگا۔ اللہ اس دن کی تکلیف سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آگے فرمایا، فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، جن لوگوں کا نیک اعمال کا پلہ بھاری ہو جائے گا وہ لوگ من پسند زندگی میں ہوں گے۔ اللہ اکبر، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑی ترازو لگائیں گے، وزن کانٹا لگائیں گے، اور اس میں تمام انسانوں کے اعمال تولے جائیں گے، ایک طرف اچھے اعمال ایک طرف برے اعمال تولا جائے گا۔ اب ذرا ایک بات سمجھو، وہاں جو ترازو ہوگی اس میں دو مرتبہ وزن ہوگا، پہلا وزن ہوگا ایمان اور کفر کا، کہ اس کے اندر ایمان ہے کہ کفر ہے۔ تو ظاہر بات ہے کہ جب پہلی مرتبہ تولا جائے گا تو تمام ایمان والوں کا وزن مضبوط اور بھاری ہو جائے گا، اسی لیے کہ سب کے سب لوگ ایمان والے اور ایمان کے کلمے کی برکت سے ان کا نیکی کا پلہ بھاری ہو جائے گا، اور جن کے پاس ایمان نہیں ہے ان کے پلے ہلکے ہو جائیں گے۔ تو پہلی مرتبہ جب تولا جائے گا تو اس میں ایمان اور کفر کو تولا جائے گا، اور ایمان والا پلہ وزندار ہو جائے گا۔ پھر دوسری مرتبہ ایمان والوں کے اعمال کو تولا جائے گا کہ نیک اعمال زیادہ ہے یا گناہ زیادہ ہے، نیک اعمال زیادہ ہے یا برائی زیادہ ہے، اس کو بعد میں تولا جائے گا۔ تو جب پہلی مرتبہ تولا جائے گا اور جن کا ایمان والا پلہ مضبوط اور وزندار ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان کو من پسند زندگی عطا فرمائیں گے۔ اللہ اکبر، فی عیشت راضیہ، من پسند زندگی اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائیں گے، اپنی مرضی والی، اپنی چاہت والی زندگی عطا کریں گے۔ دیکھو دنیا کے اندر کوئی بھی انسان ایسا نہیں کہہ سکتا کہ میں اپنی من پسند زندگی گزار رہا ہوں، ہر ایک کو کچھ نہ کچھ تکلیف تو لگی ہوئی ہے۔ جیسے آپ کو میں ایک ایگزامپل دوں، داخلہ دوں، مثال دوں، ایک دسترخوان کے اوپر 50 قسم کا کھانا رکھا ہوا ہے، ہر ایک طرح کی آئٹم ہے، لیکن آدمی کھاتا کیوں نہیں، بھائی یہ کھا رہا ہے وہ نہیں کھا رہا ہے، وہ کھا رہا ہے وہ نہیں کھا رہا ہے، کسی نے پوچھا
भाई आज तो 50-50 आइटम की प्लेट साफ कर डालो, तो क्या कहेगा? अरे भाई खाना हजम नहीं होगा तो फिर मुझे तकलीफ हो जाएगी, पेट मेरा है मुझे उसको संभालना है, फिर खाते खाते ये डरता रहता है कि कहीं शुगर न बढ़ जावे, शुगर लो न हो जावे, कोई बीमारी न आ जावे, फिर कोई न कोई गम और फिकर लगा रहता है। तो दुनिया के अंदर मनपसंद जिंदगी नहीं है, मनपसंद और मजेदार जिंदगी वो तो जन्नत के अंदर है। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने जन्नत के लिए फरमाया, माला ऐनुन रात वला उदुनुन समियत वला खतरा ला कल्ब बशर, के किसी आंख ने नहीं देखा, किसी कान ने नहीं सुना, किसी इंसान के दिल में उसका ख्याल भी नहीं आया। ऐसी मजेदार जिंदगी अल्लाह ताला जन्नत में अदा करेंगे। जन्नत की नेमत को हम दुनिया में सोच भी नहीं सकते। एक आयत में आपको सुनाऊं, सब कुछ समझ लो। वलकुम फीहा मा तश्तही अंफुसुकुम वलकुम फीहा मा तश्तही अंफुसुकुम वलकुम फीहा मा तद्दउन, जो मन में आएगा वो मिलेगा। यहाँ तो मन में आवे वो तमाम चीज मिलना मुश्किल, और मिल भी जावे तो उसमें खतरे और डर और बीमारी सब कुछ लगा हुआ, लेकिन जन्नत में जो मन में आया वो अल्लाह अता करेंगे, और जो मन पसंद होगा जो चाहेगा अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। तो इस आयत में फरमाया कि जो भी आदमी अल्लाह से डर डर करके जिंदगी गुजारेगा उसको अल्लाह ताला जन्नत में मनपसंद जिंदगी अता फरमाएंगे। ऐसी मजेदार जिंदगी हकीकत के अंदर जन्नत में ही मिलेगी। देखो याद रखो, जन्नत में खाते चले जाओ, खाते ही चले जाओ, एक डकार आएगी और सब हजम हो गया। वहां सोडा भी नहीं पीनी पड़ेगी, वहां पर हजम करने की हजम की गोली और टेबलेट भी खानी नहीं पड़ेगी। वहां जितना भी खाओ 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 और एक डकार आएगी सब हजम हो जाएगा। और दुनिया में जब डकार आती है ना तो कितनी खतरनाक आती है, और आप और मैं जानते हैं, जितना अच्छा खाना इतनी खतरनाक डकार। जन्नत के अंदर जब डकार आएगी तो उसमें से खुशबू निकलेगी, खुशबू निकलेगी, खुशबू निकलेगी, ऐसी डकार जन्नत के अंदर आएगी। हर तरह का खाना होगा, किस्म किस्म का गोश्त, किस्म किस्म की सब्जियां, किस्म किस्म की मछलियां, किस्म किस्म की जो है फ्रूट, किस्म किस्म की मिठाइयां, यानी आदमी सोच भी नहीं सकता। इतना ज्यादा खाना जन्नत के अंदर इंसान को अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। जिंदगी में पहली मर्तबा आज से तकरीबन 19-20 साल पहले एक मजबूरी के अंदर एक 7-स्टार होटल में रहना हुआ। हुआ ऐसा था कि वो हवाई जहाज फ्लाइट मिस हो गया, तो एयरलाइन कंपनी ने जो है हमको दूसरे दिन के लिए एक होटल के अंदर भेज दिया, 7-स्टार होटल। रात 3 बजे पहुंचे होटल में, सुबह फजर की नमाज के बाद जो वहां बुफे नाश्ता लगता है तो वो देखा, तकरीबन 60 किस्म की नाश्ते के अंदर आइटमें रखी हुई थी, 60 आइटमें नाश्ते के अंदर। तो हजरतुल उस्ताद मुफ्ती अब्बास साहब बिस्मिल्ला दामत बरकात हम भी साथ में थे, हम दोनों थे, तो देखा कि ओहो माशाल्लाह नाश्ते में 60 आइटम। तो दूसरे दिन रात को फ्लाइट थी तो कहा दोपहर में कैसा होगा, रात के खाने में कैसा होगा। तो फिर फरमाने लगे हजरतुल उस्ताद कि ये दुनिया में नाश्ते में 60 अलग अलग आइटम, तो जन्नत के अंदर नेमतों और आइटमों का क्या हाल होगा। फिर दोपहर के खाने में 100 से ज्यादा आइटम, शाम के खाने में दूसरी 100 से ज्यादा आइटम, तो एक ही दिन में 260 के करीब आइटमें देखने को मिली।
खा तो सकते नहीं, चख भी नहीं सकते तमाम की तमाम, लेकिन इससे अंदाजा लगाओ कि ये तो दुनिया का हाल है। तो अल्लाह सुबहानहू व ताला जन्नतियों के अंदर जन्नतियों को जन्नत में कैसी कैसी मजेदार आइटम अता फरमाएंगे। आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, व अम्मा मन खफ्फत मवाज़ीनु, और जिन लोगों के नेक आमाल के पल्ले हल्के होंगे, फउम्मुहु हाविया, अल्लाह ताला उनको एक डीप वेल में, गहरे खड्डे में, बहुत उंडे खाड़े में डाल देंगे। वमा अदराका मा हिया, और तुमको कुछ खबर है कि वो गहरा खड्डा, डीप वेल, उंडा खाड़ा क्या चीज है? नारुन हामिया, वो तो एक भड़कती हुई जहन्नम की आग है। अल्लाहु अकबर। अगर वहां पर इंसान के आमाल कम निकले, नेक आमाल कम निकले, और नऊज़ुबिल्ला गुनाह ज्यादा हो गए, तो याद रखो जहन्नम के खड्डे के अंदर डाल दिया जाएगा। बहुत जो है गहरा डीप जहन्नम का खड्डा है, ऐसे खतरनाक खड्डे के अंदर अल्लाह ताला डाल देंगे। अल्लाह आपकी मेरी पूरी उम्मत की हिफाजत फरमाए। देखो दुनिया में जब कोई तकलीफ आती है ना, तो बहुत सारे लोग तसल्ली देने वाले आते हैं, भाई घबरा मत हम तेरे साथ हैं, भाई घबरा मत हम तेरे साथ हैं। बोलने क्या काम है, खाली खाली भी कुछ कहने वाले मिल जाते हैं, कुछ हकीकत में कहने वाले मिल जाते हैं, लेकिन दुनिया में कोई तकलीफ आती है तो कोई न कोई तसल्ली देने वाला, कोई न कोई जो है मदद करने वाला मिल जाता है। लेकिन जहन्नम का हाल ऐसा है, वहां कोई मदद करने के लिए नहीं आएगा, वहां कोई जो है तसल्ली देने के लिए भी नहीं आएगा कि भाई तू क्यों घबराता है, डरता क्यों है, मैं तेरे साथ हूं, कोई वहां मदद करने के लिए नहीं आएगा। इसलिए अपनी आखिरत की फिक्र करो कि हमें अल्लाह के सामने जाना है, अल्लाह ताला को जाकर के अपनी जिंदगी का हिसाब देना है, मरने के बाद की जिंदगी का ध्यान, यही इंसान को गुनाह से बचाने वाली चीज है। और देखो कयामत के दिन एक तरफ नेक आमाल होंगे और दूसरी तरफ जो है बुरे आमाल होंगे, तो कयामत के दिन हमारे आमाल में नेक आमाल में वजन आ जावे उसकी कोशिश करो, और नेक आमाल के अंदर वजन आएगा ईमान की बरकत से। वमन अराद अल आखिरत वसअ लहा सायहा वहुवा मुमिन फऊलाइका कान सायुहुम मशकूरा। ईमान के साथ दुनिया में कोई भी अमल करो तो वो अमल तराजू में वजनदार होगा। दूसरी बात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक करो। और तीसरी चीज, अल्लाह को राजी करने के लिए करो। आज दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो बहुत अच्छे अच्छे काम करते हैं, रिलीफ के काम, सेवा के काम, खिदमत के काम, हॉस्पिटल, चैरिटी के काम, लेकिन ईमान नहीं है, इसीलिए उनको वो अमल जन्नत में ले जाने का जरिया नहीं बनेगा। ऐसे लोगों के लिए खुद अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, फला नुकीम लहुम यौमल कियामति वजना, ऐसे लोगों के अमाल को तोला तक नहीं जाएगा, वजन भी कायम नहीं होगा। वकदिमना इला मा अमिलु मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। ईमान के बगैर जो भी अच्छा अमल हो वो कयामत के दिन बेकार हो जाएगा, उसका कोई फायदा नहीं होगा। हवा में जिस तरीके से छोटे छोटे जर्रे उड़ते, इस तरह वो अमल हो जाएंगे। इसीलिए ईमान शर्त है। हाँ, कोई जो बेईमान है वो अगर दुनिया में अच्छा काम करता है
تو اللہ اس کو دنیا میں ہی اچھا بدلہ دے دیتے ہیں, نیک نامی ہو جاتی ہے, مشہور ہو جاتا ہے, پرکھیات ہو جاتا ہے, لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں, واہ واہ کرتے ہیں, عمر میں برکت مل جاتی ہے, عمر لمبی ہو جاتی ہے, روزی خوب مل جاتی ہے, تندرستی مل جاتی ہے, سب دنیا میں مل جاتا ہے, آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. اور دوسری چیز, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرو تو وہ عمل ترازو کے اندر وزندار ہوگا. اور تیسری چیز, اللہ کے لیے کرو. اللہ کے لیے کوئی آدمی چھوٹا سا بھی عمل کر لے تو ترازو کے اندر بہت وزندار ہو جاوے, اور کسی کو دکھلانے کے لیے بڑے سے بڑا عمل بھی کرے تو ترازو میں وزندار نہیں ہوگا. اللہ آپ کو مجھ کو ہر وقت آخرت کا دھیان عطا فرماوے. اسی لیے کبھی کبھی قبرستان جانا چاہیے, ہاں تو قبر یاد رہے, آخرت یاد رہے. ہم تو خالی شب برات, لیلۃ القدر اور عید پر قبرستان جاتے ہیں, نہیں کبھی کبھی جاؤ تاکہ قبرستان یاد رہے کہ یہاں آ کر کے ایک دن سونا ہے, اور یہاں کے لیے کیا تیاری کی. وہاں بنگلے اور فلیٹ میں تو بہت ڈیکوریشن کروایا, بہت ایلیویشن کروایا, لیکن قبرستان کے لیے کیا ڈیکوریشن کیا, کیا ایلیویشن کیا, قبر کے لیے کون سا بستر بنوایا. یہاں تو گھر میں اے سی ایئر کنڈیشن فٹ کروایا, کارپیٹ لگوائی, قبرستان کے لیے کون سا ایئر کنڈیشن لگوایا. کبھی کبھی قبرستان جانا چاہیے, مردوں کو یاد کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ قبر کے عذاب سے, سکرات موت سے, جہنم کی آگ سے, قیامت کے دن کے ہولناکی سے آپ کی میری پوری امت کی اللہ اپنے فضل و کرم سے حفاظت فرمائے. ایک چھوٹی سی دعا بتلاتا ہوں آپ سب کو, اس کی برکت سے اللہ جہنم کی آگ سے بچائیں گے. بہت چھوٹی دعا ہے, فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھو, اللہم اجرنی من النار, صرف 7 مرتبہ. اللہم اجرنی من النار, اے اللہ جہنم کی آگ سے میری حفاظت فرما. اور مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھو, اللہم اجرنی من النار, اے اللہ جہنم کی آگ سے حفاظت فرما. حدیث میں آتا ہے جس نے فجر کے بعد 7 مرتبہ یہ دعا پڑھی اور اس دن اس کا انتقال ہو گیا تو اللہ جہنم کی آگ سے بچا لیں گے. مغرب کے بعد 7 مرتبہ پڑھ لی اور رات میں انتقال ہو گیا تو اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے بچائیں گے. اور یہ دو ٹائم تو ہے, یا دن میں موت آئے گی یا رات میں موت آئے گی. تو صبح میں پڑھ لو, دن میں مرو تو بھی جہنم سے حفاظت, مغرب بعد پڑھ لو, رات میں پڑھو تو بھی رات میں مرو تو بھی جہنم کی آگ سے حفاظت. آج سے چالو کر دو, فجر بعد 7 مرتبہ, مغرب بعد 7 مرتبہ, اللہم اجرنی من النار. اور ایک دوسری دعا بتلاتا ہوں جس کی برکت سے موت کی تکلیف سے حفاظت ہوگی. یہ یوسف علیہ السلام کی مانگی ہوئی دعا ہے جو قرآن میں ہے, فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. یہ آسمان اور زمین کے بنانے والے اللہ, آپ دنیا اور آخرت میں میرے مدد کرنے والے ہیں, اے اللہ اسلام پر مجھے موت دینا اور آخرت میں اپنے نیک بندوں کے ساتھ مجھے جمع کر دینا. اس دعا کی برکت سے اللہ اچھی موت دیں گے. اور حدیث میں آتا ہے روزانہ 25 مرتبہ یوں پڑھو, اللہم بارک لی فی الموت و فی ما بعد الموت, اے اللہ میری موت میں بھی برکت دے, میرے موت کے بعد کی زندگی میں بھی برکت دے, اللہم بارک لی فی الموت و فی ما بعد الموت. 25 مرتبہ 24 گھنٹے میں 1 مرتبہ پڑھ لو تو آدمی جہاں بھی مرے گا اللہ اس کو شہید کا درجہ دیں گے. گھر میں مرے, بستر پر مرے, کہیں بھی مرے, لیکن اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا, شہید ہونے کا درجہ دیں گے. اللہ تعالیٰ آخرت کی تکلیفوں سے حفاظت میں رکھے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.